अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद JNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 29 दिसंबर 2020 है और आज दिन है मंगल का। ये टॉप 10 विद JNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये नाज़रीन किराम भारत और चीन के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के हवाले से है। ताज़ा तरीन रिपोर्ट सामने आ रही है कि इसराइल की जानिब से भारत को फराहम किए गए जदीद खतरनाक तरीन ड्रोन तैयारों को भारत ने चाइना के साथ मिलने वाली सरहद पर मुतय्यन कर दिए हैं और ख़तरनाक जंगी साजो सामान भी जो इसराइल से ख़रीदा गया था वो भी नाज़े काम चाइना के बॉर्डर पर भारत ने पहुंचा दिया है। ताज़ा तरीन खबरें मौसूल हो रही हैं कि इसराइल की जानिब से भारत की मुकम्मल हिमायत और सपोर्ट का यकीन दिलाया गया है कि भारत के साथ अगर चाइना ने जंग की या फिर पाकिस्तान ने जंग की तो इसराइल की फ़ौजें और इसराइल के जंगी साजो सामान और हथियार भारत के लिए दिए जाएंगे और भारत उनको इस्तेमाल कर सकता है। अभी नाज़रीन काम 3-4 रोज़ पहले हमने आपको खबर दी थी कि स्पाइक 2000 मिसाइल जो इंतहाई ख़तरनाक मिसाइल हैं जो इसराइल बनाता है वो भी भारत को फराहम किए गए हैं। और अब खबर सामने आ रही है कि ड्रोन तैयारे जो दुनिया के ख़तरनाक तरीन ड्रोन तैयारे समझे जाते हैं वो भारत को फराहम कर दिए गए हैं ताकि LAC पर भारत उनको लगा सके, वहां पहुंचा सके और चीन की जारियत को रोका जा सके। नाज़रीन काम इस वक्त मैदान जंग सज चुका है। दोनों तरफ से दुश्मन या आप कह सकते हैं खिलाड़ी आमने सामने हैं और एक तरह से बड़ी जंग की तैयारी हो रही है। पाकिस्तान के खिलाफ भी भारत यही ड्रोन तैयारे इस्तेमाल कर रहा है। LOC पर भारत ने यही ड्रोन तैयारे पहुंचाए हैं। पाकिस्तान को चाइना की जानिब से और तुर्की की जानिब से ड्रोन तैयारे दिए गए थे और भारत को इसराइल की जानिब से। तो यूं नाज़रीन काम अब दुनिया के ख़तरनाक तरीन ममालिक आमने सामने हैं। जनवरी और फरवरी का महीना इस हवाले से इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। साथ साथ नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं कि भारतीय अखबारात के अंदर पाकिस्तान के CPEC मंसूबे के खिलाफ मुसलसल इश्तियाल अंगेजी और गलत रिपोर्टिंग की जा रही है। भारतीय मीडिया के मुख्तलिफ TV चैनल्स और इसी तरह से अखबारात और वेबसाइट्स मुसलसल CPEC के खिलाफ झूठी खबरें चला रहे हैं कि CPEC से चाइना निकल रहा है। चीन पाकिस्तान से परेशान हो चुका है। चीन की जानिब से जो पाकिस्तान को इमदाद फराहम की गई थी, कर्जे फराहम किए गए थे, उनकी अदम अदायगी के बाद चीन पाकिस्तान से निकलने जा रहा है। हालांकि नाज़रीन काम ऐसी कोई बात नहीं है बल्कि भारत ये झूठी खबरें, मन घड़त खबरें अपने अहदाफ और मकासद के लिए फैला रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारत का हदफ है कि CPEC को नाकाम बनाए, पाकिस्तान को तरक्की ना करने दे, लेकिन अफ़वाज पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान और अवाम किसी भी सूरत भारत की इन साजिशों को पूरा नहीं होने देंगे। आगे बढ़े नाज़रीन काम, जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम भारत से है। ताज़ा रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि भारत के अंदर पहली मर्तबा भारतीय फ़ौज को ऑनलाइन शराब फराहम करने का ऐलान कर दिया गया है। अब बाकायदा इंटरनेट के ज़रिए से भारतीय फ़ौजी बुकिंग करवा सकते हैं और जिसको जहां कहीं भी शराब की ज़रूरत होगी भारतीय हुकूमत ऑनलाइन तरीके से इंटरनेट के ज़रिए से बुकिंग करके उन जगहों पर भारतीय फ़ौज को शराब मुहैया करेगी। नाज़रीन काम दुनिया की वो फ़ौज जो शराब पीती है और बदमस्त रहती है, बेहोश रहती है, भला वो पाकिस्तान जैसे मुजाहिदीन का और पाकिस्तान जैसे गाजियों का और इसी तरह से पाकिस्तान की निडर और ईमान से माला माल फ़ौज का मुकाबला कैसे कर सकती है। इसलिए भारत के अंदर भी इस फैसले पर तनकीद की जा रही है कि ऑनलाइन तरीक़ों से भारतीय फ़ौज को शराब फराहम करके भारतीय फ़ौज को और ज़्यादा बुज़दिल और लेज़ी बनाया जा रहा है। लिहाजा ये फ़ैसला गलत है। मोदी हुकूमत फ़ौज को पाकिस्तान और चाइना के हाथों पिटवाना चाहती है। इसलिए मोदी की जानिब से ऑनलाइन तरीक़ों से भारतीय फ़ौज को अब शराब फराहम करने का ऐलान किया गया है। जबकि नाज़रीन काम भारत के अंदर किसानों की तहरीक उरूज पर है। मोदी हुकूमत दावा कर रही है कि किसानों के साथ मुज़ाकरात करेंगे। 30 दिसंबर को बड़े मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, लेकिन खालिस्तान तहरीक से वाबस्ता लोगों का कहना है कि जब तक खालिस्तान नहीं बनेगा तब तक भारत के अंदर मुजाहरे जारी रहेंगे, मोदी की हुकूमत को चलने नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं कि भारत के शहर मुंबई के अंदर एक बड़ा धमाका हुआ है जिसके नतीजे में जो मुंबई के अंदर मंदिर था उसको काफ़ी नुकसान पहुंचा है और जो इसमें जो मुश्तबा लोग थे उनको गिरफ्तार करने का भारतीय हुकूमत दावा भी कर रही है। आगे बढ़े नाज़रीन काम, जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम अफगानिस्तान के मामलात के हवाले से है। ताज़ा तरीन रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि अफगानिस्तान के अंदर
کابل حکومت کے سربراہ اشرف غنی نے دعویٰ کیا ہے کہ ٹارگٹ کلنگ کے ذریعے سے نوجوان نسل کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، نوجوان نسل اس کا اہداف ہے، لہٰذا کابل حکومت ایسے ٹارگٹ کلنگ کرنے والے لوگوں کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے۔ لیکن عزیزان دوسری طرف سے بہت سے ماہرین کا اور افغان طالبان کا ماننا ہے کہ افغانستان کی کابل حکومت اشرف غنی خود جان بوجھ کر ٹارگٹ کلنگ کے واقعات کروا رہی ہے تاکہ نہتے لوگوں کو مارا جائے، مخالفین کو راستوں سے ہٹایا جائے، صحافیوں کو، وکلاء کو، ڈاکٹرز کو، ججز کو اور اسی طرح سے دیگر جو سیاستدان ہیں جو اشرف غنی کے مخالف ہیں ان کو دھماکوں کے ذریعے سے، ٹارگٹ کلنگ کے ذریعے سے راستے سے ہٹایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ عزیزان افغانستان سے ایک اور خبر یہ ہے کہ وہاں پر جو ہائی کونسل ہے جس میں تمام سیاستدان شامل ہیں اشرف غنی سمیت، ان کی جانب سے طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے باقاعدہ مذاکراتی ٹیم کو حکم دیا گیا ہے کہ نئے جو راستے ہیں وہ بنائے جائیں اور طالبان کے ساتھ کسی بھی نتیجے پر پہنچا جائے۔ کہا جاتا ہے کہ اشرف غنی کو مسلسل امریکہ کی جانب سے، طالبان کی جانب سے پریشر ہے، جس کے بعد اشرف غنی گھٹنے ٹیک رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایسی کامات سامنے آ رہی ہیں کہ افغانستان کے اندر کرپشن سرایت کر چکی ہے۔ اشرف غنی کی جماعت کے متعدد سینیٹرز ہیں اور متعدد ایسے پارلیمنٹ کے لوگ ہیں جو کرپشن کے اندر ملوث پائے گئے ہیں۔ 3 لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے جو افغانستان کی پارلیمنٹ سے تعلق رکھتے تھے، ان پر کرپشن ثابت ہوئی ہے۔ افغان طالبان کا ماننا ہے کہ دنیا بھر سے جو امدادی رقم ملتی ہے، فنڈنگ ہوتی ہے، وہ ساری کرپشن کی نظر ہو جاتی ہے، غریب عوام تک کچھ نہیں پہنچتی ہے، لہٰذا امارت اسلامیہ کو یہ رقم فراہم کی جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ اس کے علاوہ نازکام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ رات کے افغان طالبان اور کابل فوج میں جھڑپوں کا سلسلہ جاری رہا ہے۔ طالبان کے ذرائع ابلاغ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 4 چیک پوسٹیں فتح کی گئی ہیں، اسی طرح سے 8 ٹینک بھی تباہ کیے گئے ہیں، جبکہ کابل حکومت کے 41 لوگ مار دیے گئے ہیں اور متعدد گرفتار ہوئے ہیں، جبکہ طالبان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ مختلف صوبوں کے اندر ان کی گرفت اور فتوحات کی وجہ سے مضبوط ہو رہی ہے اور ان کے مجاہدین عملاً کنٹرول حاصل کر کے کابل حکومت کو وہاں سے نکال رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں کام جو آج کی چوتھی بڑی خبر ہے، یہ نازل کام پاکستان سے اور مقبوضہ کشمیر سے ہے۔ تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان کے دفتر خارجہ نے مقبوضہ کشمیر کے جو حریت قائدین ہیں، جو وہاں کے سیاستدان ہیں، جو آزادی پسند ہیں، جن کو جیلوں کے اندر ڈالا ہوا ہے، بالخصوص یاسین ملک اور اسی طرح سے شبیر احمد، سید علی گیلانی اور دیگر بڑے حریت قائدین ہیں جن کو نظر بند کیا ہوا ہے اور ان پر تشدد ہوتا ہے، جیلوں کے اندر رکھا ہوا ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ عالمی برادری نوٹس لے، ان کی صحت خراب ہے، ان کو علاج معالجے کی سہولیات حاصل نہیں ہیں اور ان پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ نازل اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی فوج پر ایک بڑا گرنیڈ حملہ ہوا ہے، جس کے نتیجے میں 5 بھارتی فوجی زخمی ہو چکے ہیں اور 2 بھارتی فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ مسلسل کشمیر کے اندر بھارتی فوج پر گرنیڈ حملے ہو رہے ہیں، جس سے بھارتی فوج بڑی پریشانی کا سامنا کر رہی ہے۔ رواں مہینے بھارتی فوج کے خلاف مجاہدین کے حملوں میں 18 بھارتی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 25 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ مسلسل گرنیڈ حملے ہیں جس کو بھارتی میڈیا نہیں دکھا رہا ہے اور کشمیری مجاہدین کا ماننا ہے کہ غزوہ ہند وہ شروع کیے ہوئے ہیں اور انہیں فتوحات مل رہی ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں کام جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے، یہ پاکستان سے ہے۔ ناظرین، پاکستان کے اندر اندرون خانہ سیاستدان اپنے مفادات کے لیے فوج کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے افواج پاکستان کو، جنرل باجوہ کو، جی ایچ کیو کو مسلسل ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے وزیر اعظم پاکستان نے اب اپنے جتنے مشیر ہیں اور کابینہ کے لوگ ہیں ان کو کہا ہے کہ ان کا جواب بھی دیا جائے، افواج پاکستان کا دفاع بھی کیا جائے اور ساتھ ساتھ جو فوج کے خلاف غلط الزامات لگا رہے ہیں ان کے خلاف مقدمات بھی قائم کیے جائیں گے۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں کسی بھی ملک کے لیے وہاں کی فوج اور وہاں کے جو محافظین ہیں وہ بہت اہمیت کے حامل ہوتے ہیں اور وہ ادارے اور اسی طرح سے فوجی ادارے بالخصوص ہے وہاں کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ افواج پاکستان کو اپنا کام کرنا چاہیے اور افواج پاکستان اپنا کام کر بھی رہی ہیں کہ فوج کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے، جیسا کہ پاکستان کے وزیر داخلہ بھی کہہ چکے ہیں، لیکن بہرحال کچھ لوگ اپنے مفادات کے لیے فوج کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ اب ان کے خلاف کارروائی ہوگی، جبکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے کہا ہے کہ وہ NRO نہیں دے رہے ہیں، اس لیے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے مسلسل ان کے خلاف اور فوج کے خلاف تنقید ہو رہی ہے اور
بیرونی لابی ان کے پیچھے ہے اور بیرونی ایجنڈا ان کے پیچھے ہے جن کو یہ پاکستان کے اندر پروموٹ کر کے بدامنی پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا ایسے غداروں کو، ایسے لوگوں کو وہ کبھی معاف نہیں کریں گے اور کبھی چھوٹ نہیں دیں گے، کبھی NRO نہیں دیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں جو آج کی چھٹی بڑی خبر ہے، یہ ناظرین سعودی عرب سے ہے۔ تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ سعودی عرب کی حکومت نے جو میوزیکل کالجز ہیں یا اسی طرح سے ادارے ہیں، سکولز ہیں، ان کے بنانے کی اجازت دے دی ہے۔ پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ سعودی عرب کے اندر روشن خیالی عروج پر ہے اور وہاں پر میوزک سکھانے کے لیے باقاعدہ کالج بنائے جا سکتے ہیں، باقاعدہ سکول قائم کیے جا سکتے ہیں، ادارے کھولے جا سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جہاں پر توحید کی ایک جگہ ہے، جہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا اور اسلام کو اتارا گیا، وہاں پر اس سرزمین پر ایک طرح سے میوزک کے ادارے کھلنا، سکول کالجز کھلنا، یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی تباہی کا باعث ہے۔ لہٰذا مسلمانوں کی جانب سے سعودی عرب کی حکومت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ اس طرح کے اقدامات سے باز رہے جس سے اسلامی تشخص سے خراب ہو رہا ہے، جس سے مسلمانوں کو اذیت پہنچ رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین سعودی عرب سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ وہاں پر ایک خواتین کی سماجی حقوق کی ایک ذمہ دار تھیں، لجین اس کا نام ہے، انہیں 5 سال سے زائد سزا سنا دی گئی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ امریکہ، یورپ کی جانب سے سعودی عرب پر شدید تنقید کی گئی ہے کہ وہ سیاسی مخالفین کو اور اسی طرح سے جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں ان کو جیلوں کے اندر ڈال کر ان پر تشدد کر رہی ہے اور بہت سے علماء کرام کو اور اسی طرح سے مخالفین کو جیلوں کے اندر بہت سی اذیتیں دی جاتی ہیں، لہٰذا انہیں رہا کیا جائے۔ سعودی عرب کے خلاف آنے والے امریکہ کے نئے صدر جو بائیڈن اس حوالے سے بڑے بڑے پابندیاں لگا سکتے ہیں، اقدامات اٹھا سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے، یہ اسرائیل سے ہے۔ ناظرین تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ اسرائیل کے خلاف فلسطین کے مجاہدین نے بڑی حملے کرنے کا اعلان کر دیا ہے، بڑی بڑی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ حماس کی جانب سے غزہ کے اندر بڑے پیمانے پر جنگی مشقیں شروع کر دی گئی ہیں کیونکہ کسی بھی وقت اسرائیل کے ساتھ جنگ ہو سکتی ہے۔ میزائلوں کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ غزہ کے لوگوں کا حماس کا کہنا ہے کہ اسرائیل مسلسل بمباریاں کر رہا ہے، نہتے لوگوں کو شہید کر رہا ہے، لہٰذا اب ضروری ہے کہ وہ بھی فیصلہ کن مارکہ شروع کریں۔ جبکہ ناظرین اسرائیل کے اندر سیاسی بحران بڑھتا جا رہا ہے۔ بینی گینٹس جو اسرائیل کے وزیر دفاع ہیں، ان کی بلو اینڈ وائٹ پارٹی اور نیتن یاہو کی جماعت کے درمیان شدید اختلافات ہیں، اس کی وجہ سے اسرائیلی فوج کو بھی کافی نقصان ہوا ہے۔ یہی وجہ ہے ناظرین اسرائیل کے اندر نیا بجٹ پیش نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے اسرائیلی فضائیہ جو دنیا بھر سے مختلف جنگی طیارے خرید رہی تھی، جہاز خرید رہی تھی، وہ جو ڈیل تھی اربوں ڈالر کی، وہ اب ایک طرح سے 1 سال مزید مؤخر ہو گئی ہے۔ یہی وجہ ہے اسرائیل کا ماننا ہے کہ اگر اس دوران ایران کے ساتھ یا غزہ کے مجاہدین کے ساتھ جنگ ہو گئی تو اسرائیل کے پاس ایسے جنگی جہاز نہیں ہیں جس کے ذریعے سے اسرائیل کا دفاع کیا جا سکے، لہٰذا سیاست دانوں نے اسرائیل کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے۔ اب ضروری ہے کہ اسرائیل کے عوام کو چاہیے کہ وہ نیتن یاہو اور اسی طرح سے بینی گینٹس کے خلاف احتجاج کریں کہ وہ اپنے سیاسی معاملات کو حل کریں تاکہ فوج کو نقصان نہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ ناظرین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ انسانی حقوق کی تنظیموں نے متحدہ عرب امارات کے خلاف اقوام متحدہ کے اندر شکایت درج کروائی ہے کہ UAE فلسطین کے اندر وہ آبادیاں جہاں پر یہودی آباد کاری ہے، وہ علاقے جہاں پر اسرائیلیوں نے قبضہ کر رکھا ہے، وہاں کی مصنوعات کو میڈ ان اسرائیل کے نام سے خرید رہی ہے اور اسرائیل کے اندر انویسٹمنٹ کر کے، سرمایہ کاری کر کے فلسطینیوں کے گھروں کو گرانے کے لیے اسرائیل کی مدد کر رہی ہے، لہٰذا متحدہ عرب امارات کے خلاف پابندیاں لگائی جائیں۔ ناظرین کس قدر بے غیرتی اور بے حمیتی کی بات ہے کہ متحدہ عرب امارات مسلمان ملک ہو کر اپنے ہی مسلمان بھائیوں فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کی مدد کر رہا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین گلف کے ممالک کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ قطر کے وزیر خارجہ کی امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو سے فون پر بات چیت ہوئی ہے اور قطر کے ساتھ سعودی عرب، UAE اور بحرین کے جو اختلافات ہیں ان کے حل پر ڈسکشن ہوئی ہے۔ بہت سے ماہرین کا ماننا ہے کہ جنوری کے اندر باقاعدہ عرب لیگ کا ایک بڑا اجلاس ہو رہا ہے، اس کے اندر جو تعلقات ہیں ان کو بہتر کیا جائے گا اور قطر کے ساتھ جو اختلافات ہیں وہ حل کر لیے جائیں گے اور دوبارہ سے گلف کے ممالک کے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات بحال کر لیں گے۔ اچھی بات ہے، تعلقات ضرور بحال ہونے چاہیے، لیکن اس تعلقات بحالی کے اندر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے اتفاق نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے عرب ممالک اور گلف ممالک بہت بڑی تباہی کا شکار ہو سکتے ہیں۔
साथ साथ नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं कि अमरीका के आने वाले नए सदर जो बाइडन की जानिब से कहा गया है कि ट्रंप के दौर के अंदर बैरूनी ममालिक के अंदर जो अमरीका की खारजा पॉलिसी है उसे शदीद नुकसान पहुँचाया गया है, ताल्लुकात को ख़राब किया गया है, लिहाजा वो इक़्तिदार में आकर बैरून ममालिक के साथ ताल्लुकात को बेहतर करेंगे, मुस्तहकम करेंगे। आगे बढ़ते नाज़रीन काम जो आज की 9वीं बड़ी खबर है ये तुर्की से है। नाज़रीन काम तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान की जानिब से कहा गया है कि रवां साल 160 अरब डॉलर से ज़ायद की चीज़ें या मसनूआत बैरून ममालिक को तुर्की ने फ़रोख्त की हैं, जिसका दूसरे लफ्ज़ों में मतलब ये है कि इस जो तुर्की की जानिब से बैरून ममालिक के लिए एक्सपोर्ट है उसमें रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। तय्यिप एर्दोगान ने कहा है कि मुआशी तरक्की तुर्की को बदल रही है और यही वजह है ना सिर्फ दिफाई ताकत हमारी तब्दील हो चुकी है बल्कि मुआशी जो हमारी ताकत है वो भी बदलती जा रही है और दुनिया के टॉप के 10 ममालिक के अंदर तुर्की की मईशत का शुमार होने जा रहा है। साथ साथ नाज़रीन इत्तलात सामने आ रही हैं कि तुर्की की जानिब से जो कम से कम आमदनी है उसमें इजाफा कर दिया गया है। 2021 से 21% से ज़ायद जो आमदनी है उजरत है वो बढ़ाई गई है और कहा गया है कि 800 लीरा से ज़ायद रकम रखी गई है जो कम से कम उजरत होगी तुर्की के अंदर, जिससे आम लोगों को फ़ायदा होगा और गुर्बत और बेरोज़गारी के ख़ात्मे में मदद मिलेगी। साथ साथ नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं कि तुर्क फ़ौजें दाइश के करिंदों के ख़िलाफ़, फतहुल्लाह गुलन के ख़िलाफ़, PKK के दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन कर रही हैं, जिसमें तुर्की के अंदर से मज़ीद दाइश के कारिंदे और इसी तरह से PKK नामी जो दहशतगर्द तंजीम है उसके दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए हैं। आगे बढ़ते हैं काम जो आज की 10वीं बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम अमरीका और चीन के ताल्लुकात के हवाले से है। ताज़ा रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि चाइना ने अमरीका के ख़िलाफ़ शदीद तनकीद की है कि चीन की जानिब से, अमरीका की जानिब से चीन के इलाके तिब्बत में अलहदगी पसंदों को सपोर्ट करने के लिए बिल मंजूर किया गया है जो काबिल मज़म्मत अमल है और शर्मनाक अमल है। चीन इसकी मज़म्मत करता है। चाइना के अंदर अलहदगी पसंदों को सपोर्ट करके अमरीका बदअमनी फैलाना चाहता है जिसे चीन मुस्तरद करता है। साथ साथ नाज़रीन काम इत्तलात सामने आ रही हैं कि चीन के अंदर एक ऐसे सहाफ़ी को गिरफ्तार किया गया है जिसने सबसे पहले वुहान के अंदर कोरोना वायरस फैलने की खबर दी थी। इसके अलावा नाज़रीन काम इसराइल से भी एक खबर सामने आ रही है कि जो फाइज़र नामी कंपनी है जर्मनी की, उसकी जानिब से जो कोरोना वैक्सीन बनाई गई है उसके इस्तेमाल के बाद एक 70 साल शख्स वफ़ात पा गया है और इसराइली हुकाम ने दावा किया है कि ये इस वैक्सीन के लगाने के बाद ऐसा हुआ है जिससे बहुत से लोगों का ये कहना है कि जो नई वैक्सीन कोरोना की आई है इसमें बेशतर ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से लोगों को नुकसान हो सकता है, इसलिए अब कंपनी की इस वैक्सीन पर शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा है। बहरहाल नाज़रीन काम दुनिया भर से थी आज की 10 बड़ी खबरें। इन खबरों के हवाले से आपकी क्या राय है? अपनी राय कॉमेंट के जरिए से ज़रूर हम तक पहुँचाएँ। मज़ीद खबरों के लिए आप हमारे ट्विटर अकाउंट्स दुनिया मेरे आगे और गुलाम नबी मदनी फॉलो कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।